अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में जिन्नात से मुतल्लिक एक सच्ची और पुरअसरार कहानी। मेरा नाम गज़ाला शेख है। ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है। ये मेरे साथ पेश आया जो आज मैं आपके रूबरू पेश कर रही हूँ। 2015 का सन था, रबीउल अव्वल का महीना था और रबीउल अव्वल की 12 तारीख थी। सर्दियों की शुरुआत थी। हमारे घर आर पार के दरवाजे हैं, एक रोड की तरफ का गेट, दूसरा गली की तरफ गली वाला गेट। गली वाला गेट मुसलसल बज रहा था। मैंने करवट बदल कर अपनी अम्मी की तरफ देखा जो बेखबर सो रही थी और बाकी घर वाले भी गहरी नींद में थे। गेट बजाने वाला भी हाथ नहीं रोक रहा था। मुझे गुस्सा आ रहा था, आखिर किसी की आंख क्यों नहीं खुल रही। मुझे हल्का बुखार भी था। खैर हिम्मत करके उठ के सहन में आई, आसमान की तरफ निगाह चली गई। ओह, ये तो फजर का वक्त है। पो फूट रही थी। मलकजा मलकजा सा अंधेरा था। दस्तक देने वाले ने हाथ को हल्का कर लिया था, मगर फिर भी दस्तक जारी थी। मैंने दरवाज़ा खोला। पड़ोस का बच्चा खड़ा था। सफ़ेद टोपी और सफ़ेद ही चमकता हुआ कुर्ता शलवार पहना हुआ था। गली में नज़र दौड़ाई तो सूरज की तेज़ चमकती हुई रोशनी मुझे नज़र आई। अरे, अभी तो मलकजा सा अंधेरा था, इतनी जल्दी सूरज कैसे निकल आया? मैंने अभी यही सोचा कि वो बच्चा एकदम भारी और तुंद लहजे में बोला, देख रही हो? मैंने नज़र उठा के ऊपर की जानिब देखा। तीसरी मंजिल पर बनी टैंकी भर चुकी थी, जिसमें से तेज़ी से पानी बह रहा था। मैंने पलट के जल्दी जल्दी नल खोल के पानी का बहाव हल्का करना शुरू कर दिया। वो बच्चा बड़ी बड़ी आंखों से मुसलसल मुझ पर नज़र गाड़े खड़ा था। बस हो गया पानी बंद। तुम लोग मोटर चला के सो जाते हो, चाहे आने जाने वाले तुम्हारी वजह से कितने परेशान हो। तुम्हें इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। मुझे ये सुनकर इतना गुस्सा आया कि ये छोटा सा बच्चा मुझे क्या कह रहा है। मैंने पलट के जैसे ही जवाब देने के लिए कदम बढ़ाया, वो बच्चा तेज़ी से आगे को निकल गया। मैंने समझा ये अपने घर की तरफ जाएगा, मगर ये क्या, वो तो छलांगे लगाते हुए जंगल की तरफ भाग रहा था। मैं गली में निकल के खड़ी हो गई और उसको जाता हुआ देखती रही। गली ख़त्म होने के बाद खेती बाड़ी और जंगलात का सिलसिला शुरू हो जाता है। खैर, मैंने अंदर आके कुंडी लगाई और सोचने लगी, पता नहीं नमाज का वक्त है या ख़त्म हो गया। मैंने वुज़ू करके आसमान की तरफ उंगली उठाई कलमा पढ़ने के लिए। अरे ये क्या, आसमान पर तो मुकम्मल तारीकी है, सितारे जगमगा रहे थे। मैंने दालान में आके सहन का बल्ब रोशन किया, फिर घड़ी की तरफ देखा। ओह मेरे अल्लाह, रात के 3 बज रहे हैं। मुझ पर तो कपकपी तारी हो गई। मैं भाग के कमरे में आई। अम्मी की तरफ देखा जो मुकम्मल गहरी नींद में थी। मेरी अम्मी को वैसे नींद बहुत कम आती थी। वो रात में कम, दिन में ज़्यादा सोती थी। आज पता नहीं क्यों इतनी मधोश सो रही थी। मैंने कंबल लपेटा और सो गई। सुबह अम्मी ने नाश्ते के लिए उठाया तो मुझे तेज़ बुखार था। अम्मी ने नाश्ता करवा के दवा खिला के दोबारा सुला दिया। 2-3 दिन इसी तरह बुखार में गुजर गए। डॉक्टर की दवाएं भी बेसूद साबित हो रही थीं। फिर अम्मी ने पढ़ पढ़ कर मुझ पर दम करना शुरू कर दिया। उसके बाद भी बुखार में कमी नहीं आ रही थी। फिर मोहल्ले की औरत ने अम्मी को बताया कि आपके सामने घर में जो महबूब अली साहब रहते हैं, उनसे गज़ाला को दम करवा लो, वो बहुत पहुँचे हुए बुज़ुर्ग हैं। अम्मी को तो यकीन ही नहीं आया और ना मेरे साथ गईं। सामने वाला घर था, मैं हिम्मत करके खुद चली गई। उनके बहू बेटे पोता पोती सब उनको अब्बा जी कहा करते थे। मेरा बचपन भी उन्हीं के घर में गुजरा था, इसलिए मैं बेधड़क उनके पास चली गई। सामने बिठा के बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने मुझ पर दम किया और कहा 3 दिन दम करवाना, अगर तबीयत ठीक नहीं हो तो फिर देखेंगे। उस दिन मैं अपने आप को बहुत हल्का फुल्का महसूस कर रही थी और बुखार भी कम था। रात को मैंने अच्छे तरीके से खाना खाया और सो गई। नींद में ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई गली का दरवाज़ा बजा रहा हो। फिर दरवाजे की दस्तक तेज़ होती गई। मैं घबरा के उठ बैठी। मैंने अम्मी की तरफ देखा जो बेखबर सो रही थी। मैंने सारे बहन भाइयों को देखा, वो सब भी गहरी नींद में थे। मैंने वॉल क्लॉक की तरफ देखा,
پورے 3 بج رہے تھے۔ پانی کی موٹر بھی چل رہی تھی اور شاید ٹینکی بھر چکی تھی۔ پانی بھی گر رہا تھا، دروازہ بھی مسلسل بج رہا تھا۔ میں خوف سے کانپنے لگ گئی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا امی کو جگاؤں، موٹر بند کروں یا دروازہ کھولوں۔ پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور موٹر میں آگ لگ گئی۔ دھماکے کی بدولت سارا گھر جاگ گیا اور دروازہ بجنا بند ہو گیا۔ دھماکے کی بدولت میرا دماغ تاریکیوں میں ڈوب گیا۔ جب آنکھ کھلی تو دن کے 12 بج رہے تھے۔ امی نے بزرگ محبوب علی، جنہیں سب ابا جی کہتے تھے، ان کو بلوا لیا۔ وہ مجھ پر دم کر رہے تھے۔ مجھے ہوش آتا دیکھ کر سب کی جان میں جان آ گئی۔ بیٹی بتاؤ کیا ہوا تھا تمہیں؟ میرا دماغ کام نہیں کر رہا تھا۔ پھر ابا جی نے اور اچھے طریقے سے دم کیا۔ شام، عصر اور مغرب کے درمیان اس کو دم کروانے لازمی بھیجنا۔ وہ امی کو تنبیہ کر کے چلے گئے۔ پھر امی مجھے خود مغرب سے پہلے لے کر گئیں۔ دم کرنے کے بعد انہوں نے دوبارہ مجھ سے پوچھا، اب بتاؤ بیٹا کیا ہوا تھا تمہیں؟ پھر میں نے انہیں ساری بات منوان دہرا دی۔ ٹھیک ہے، اب تم گھر جاؤ، کل بات کریں گے۔ دوسرے دن مجھے دم کر کے گھر بھیج دیا، مگر امی کو روک لیا۔ امی گھر آئیں تو پریشان لگ رہی تھیں۔ بھائی پانی کی موٹر بنوا کے لے آیا تھا اور اس کو دوبارہ اسی جگہ لگا دیا۔ رات ہوئی، بھابھی نے موٹر چلائی، پانی بھرا، موٹر بند کیے بغیر دوبارہ سو گئی۔ وہی رات کے 3 بجے زوردار دھماکے سے گھر گونج اٹھا۔ پتہ چلا موٹر میں دھماکہ ہوا ہے اور موٹر بند ہو چکی ہے۔ کسی نے کہا موٹر ٹھیک سے نہیں بنوائی، کسی نے کہا چالو کام کر کے دیا ہے۔ گھر میں سب الگ الگ باتیں کر رہے تھے۔ صبح ہوئی، موٹر کو دوبارہ اچھے کاریگر کے پاس بھیج دیا۔ 2 دن بعد ٹھیک ہو کر آ گئی، دوبارہ فٹ بھی ہو گئی۔ رات ہوئی، پانی بھر کے موٹر بند کر دی۔ 3-4 دن احتیاط کر کے پھر بھول گئے۔ رات کے 3 بجے زوردار دھماکے سے موٹر بند ہو گئی۔ سارا گھر اٹھ کے بیٹھ گیا۔ پھر صبح فوراً سامنے والے ابا جی کو بلایا گیا۔ انہوں نے اچھی طرح جگہ کا معائنہ کیا اور کہا کل آ کے صورتحال بتاؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ چلے گئے کہ تم لوگ اب موٹر مت چلانا۔ ظہر کے بعد ابا جی آئے اور کہا تم لوگ بھی عجیب ہو، موٹر چلا کے بھول جاتے ہو، احتیاط نہیں کرتے۔ تم لوگوں کی وجہ سے دوسری مخلوق پریشان ہوتی ہے۔ ربیع اول کی رات کو شہنشاہ جنات کی سواری جا رہی تھی۔ تم لوگوں کی ٹنکی سے پانی بہہ رہا تھا۔ ان کی سواری بری طرح بھیگ چکی تھی۔ وہ واپس پلٹ گئے۔ دوسرے دن رات کو پھر بھیگ گئے۔ تم لوگوں کو خبردار بھی کیا گیا، مگر تم لوگوں نے توجہ نہیں دی۔ اب وہ تم لوگوں کو سزا دیے بغیر جان نہیں چھوڑیں گے۔ اس طرح کرو، اس موٹر کی جگہ بدل دو اور سب اس جگہ کھڑے ہو کر معافی مانگو تو شاید وہ لوگ جان چھوڑ دیں۔ ہم سب نے مل کر معافی مانگی، موٹر کی جگہ بدل دی۔ ہم سمجھے شاید جان بخشی ہو گئی ہے، مگر ایسا نہیں تھا، بلکہ ہم پانی کو ترسنے لگے۔ روز موٹر میں کچھ نہ کچھ ہو جاتا۔ ابا جی 1 مہینے کے لیے بھارت چلے گئے تھے۔ دن رات اللہ سے دعائیں مانگتے۔ اب تو محلے والوں نے بھی پانی دینا بند کر دیا تھا۔ اللہ اللہ کر کے ابا جی 1 مہینے کے بجائے 2 مہینے کے بعد واپس آئے۔ ان کو ہم نے ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ پھر انہوں نے 3 دن کا چلہ کھینچا اور ساری صورتحال سے آگاہ کیا کہ اصل میں ربیع الاول کی رات کو شہنشاہ جنات کا قافلہ عبادت کے لیے جا رہا تھا۔ پانی میں بھیگنے کی وجہ سے وہ اس محفل میں شرکت نہ کر سکے، اس لیے سخت جلال میں آئے ہوئے تھے۔ بہت معافی تلافی کے بعد اتنا ہوا کہ بس 1 گھنٹے روز پانی بھرتے۔ اگر دوسرا گھنٹہ شروع ہو جاتا تو کبھی پلگ جل جاتا، کبھی تار، کبھی بٹن۔ ابا جی نے ہمارے لیے بہت محنت کی۔ شہنشاہ جنات سے ملنے کے لیے وہ جنگلوں میں جا کر چلہ کاٹ کے آتے۔ سفارش، معافی عرض، انہوں نے بہت جان لڑا دی۔ یہ بات مجھے تب پتہ چلی جب وہ بہت بیمار تھے۔ مجھے بیٹی بنایا ہوا تھا، میں ان کی طبیعت پوچھنے گئی۔ اتنی بیماری میں وہ بھارت جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ سب بیٹے بیٹیاں انہیں رو رو کے روک رہے تھے۔ وہ ایک ہی بات دہرا رہے تھے کہ میرے جانے کا وقت آ چکا ہے، سب کمرے سے جاؤ۔ یہ کہہ کر میری طرف متوجہ ہوئے۔ پانی اور موٹر کے بارے میں پوچھا۔ پھر انہوں نے مجھے ساری صورتحال بتائی جو میں نے آپ تک پہنچا دی۔ دوسری صبح وہ بھارت روانہ ہو گئے۔ سب سے چھوٹا بیٹا ساتھ چلا گیا۔ 1 ہفتے بعد پتہ چلا وہ بھارت میں انتقال کر گئے ہیں۔ بیٹے نے واپس آ کر بتایا کہ ابا جی جنات کی محفلوں میں جانے لگے تھے۔ ان کو اطلاع مل گئی تھی کہ ان کی مٹی بھارت میں لکھی ہے، اس لیے یہاں سے روانہ ہو جاؤ
اور وہ بھارت پہنچ گئے وہاں کی مٹی میں دفن ہونے کے لیے۔